السلام علیکم ناظرین، پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید۔ ڈراما سیریل دیوانگی کے اپ کمنگ اپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ نرمین اپنے والد کے سامنے گڑ گڑا رہی ہوتی ہیں اور کہتی ہیں کہ اگر آپ کچھ نہیں کر سکتے تو مجھے اجازت دے دیں، جہاں پر اس کا والد کہتا ہے کہ کیا کروں میں، جہاں پر نرمین غصے سے کہتی کہ مار دیں، ختم کر دیں ان کو۔ دوستو یہاں پر وہ نگین کی بات کر رہی ہوتی ہیں، نگین کو ختم کرنے کی بات کر رہی ہوتی ہیں، کیونکہ وہ سلطان اور نگین کو ایک ساتھ نہیں دیکھ سکتی، وہ خود سلطان دورانی سے محبت کرتی ہیں۔ دوستو یہاں پر وہ اپنے والد کے سامنے کہتی ہیں اگر وہ میرا نہ ہوا تو میں اس کو مار ڈال دوں گی۔ دوستو یہ بات سن کر اس کا والد ہکا بکا رہ جاتا ہے، کیونکہ اس کو اپنی بیٹی سے یہ امید نہیں ہوتی، اور دوستو اس کی بیٹی اتنی جذباتی ہے کہ وہ یہ سب کر بھی جائے گی۔ اسی وجہ سے مجدد دورانی کے دل میں ایک ڈر خوف سا بیٹھ جاتا ہے کہ کہیں نہ کہیں اس کی ایک غلطی میرے پولیٹیکل کیریئر کو کچھ کر نہ دے۔